अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम लेकर आए हैं हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के बारे में दिलचस्प और मालूमाती सवालात। देखते हैं आपको इनके बारे में कितना पता है। वीडियो के आखिर तक हमारे साथ रहिए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने सबसे पहले किस इस्लामी महीने को इस्लामी कैलेंडर का आगाज़ करार दिया? रमज़ान, मुहर्रम, ज़ुल्हिज्जा, रबीउल अव्वल। दुरुस्त जवाब है मुहर्रम। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में किस शहर को पहली बार इस्लामी मुमलिकत का दारुल हुकूमत करार दिया गया? कूफा, दमिश्क, बसरा, मदीना। दुरुस्त जवाब है मदीना। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का लक़ब अल फ़ारूक किसने दिया था? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। दुरुस्त जवाब है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कितने कमरी साल खिलाफत की? 10 साल 6 महीने, 10 साल, 8 साल, 12 साल। दुरुस्त जवाब है 10 साल 6 महीने। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने बेटे को किस वजह से सज़ा दी और कानून सबके लिए बराबर करार दिया? झूठ बोलने पर, शराब पीने पर, गीबत करने पर, ज़कात ना देने पर। दुरुस्त जवाब है शराब पीने पर। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत किसने की? अब्दुल्ला बिन सबा, हिरकल, अबू जहल, अबू लुलु फ़िरोज़। दुरुस्त जवाब है अबू लुलु फ़िरोज़। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बैतुल मुक़द्दस की कुंजियाँ किसके हाथ से वसूल कीं? बाज़ंतीनी बादशाह, मुकामी पादरी, रूमी जर्नैल, यहूदी सरदार। दुरुस्त जवाब है मुकामी पादरी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने किस मुल्क में नहर खुदवाई ताकि मिस्र से अनाज मदीना पहुंचाया जा सके? इराक़, शाम, फ़लस्तीन, मिस्र। दुरुस्त जवाब है मिस्र। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने किस करीबी रिश्तेदार को सज़ा दी ताकि कानून की बालादस्ती कायम रहे? अपने भाई को, अपने भांजे को, अपने मामू को, अपने बेटे को। दुरुस्त जवाब है अपने बेटे को। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिलाफत में सबसे बड़ी इस्लामी फतूहात किस मुल्क में हुई? ईरान, रोम, यमन, तुर्की। दुरुस्त जवाब है ईरान। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कबूल इस्लाम कुरान की किस सूरत को सुनने के बाद हुआ? सूरह फ़ातिहा, सूरह यासीन, सूरह बकरा, सूरह ताहा। दुरुस्त जवाब है सूरह ताहा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कितनी बार हज किया खिलाफत के दौरान? 3 बार, 1 बार, 10 बार, 5 बार। दुरुस्त जवाब है 1 बार। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कद कैसा था? छोटा, निहायत छोटा, निहायत लंबा, दरमियाना।
درست جواب ہے نہایت لمبا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس کو قاضی القضاء چیف جسٹس مقرر کیا؟ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ درست جواب ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا توسیع کی گئی تھی؟ دوبارہ تعمیر ہوئی، چھوٹا کر دیا گیا، نہیں کی گئی؟ پہلی بڑی توسیع۔ درست جواب ہے پہلی بڑی توسیع۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مسلمانوں کا سب سے بڑا دشمن کون تھا جسے شکست دی گئی؟ یہود خیبر، منافقین مدینہ، مجوسی ایران، رومی سلطنت۔ درست جواب ہے مجوسی ایران۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں زلزلے پر انہوں نے کیا فرمایا تھا؟ یہ قدرتی عمل ہے، کچھ نہیں، یہ کفار کی چال ہے، یہ اللہ کا عذاب ہے۔ درست جواب ہے یہ اللہ کا عذاب ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شام میں کس بیماری کے پھیلاؤ کی وجہ سے فوج کو آگے بڑھنے سے روک دیا تھا؟ چیچک، طاعون، ہیضہ، کرونا۔ درست جواب ہے طاعون۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ یرموک میں کس سپہ سالار کو مقرر کیا تھا؟ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ درست جواب ہے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں کس چیز کو امت کا فتنہ قرار دیا؟ صلح، علم، جنگ، عیش و آرام۔ درست جواب ہے عیش و آرام۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں پہلی بار کس کو وظائف دینے کا آغاز کیا گیا؟ غریب عورتیں، نو مسلم، بچوں کو، علماء۔ درست جواب ہے بچوں کو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں سب سے طویل جنگ کون سی لڑی گئی؟ یرموک، قادسیہ، احد، بدر۔ درست جواب ہے قادسیہ۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے وقت آپ کس حالت میں تھے؟ مسجد میں نماز پڑھا رہے تھے، سفر میں تھے، گھر میں آرام فرما رہے تھے، گھوڑے پر سوار تھے؟ درست جواب ہے مسجد میں نماز پڑھا رہے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر کس کے ساتھ ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ درست جواب ہے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسلام قبول کرنے سے پہلے کون سا واقعہ پیش آیا تھا؟ سفر شام، بدر کی جنگ، اپنی بہن پر ہاتھ اٹھایا، مدینہ ہجرت۔ درست جواب ہے اپنی بہن پر ہاتھ اٹھایا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سپہ سالاری سے کیوں ہٹایا تھا؟ کمزوری کی وجہ سے، زیادہ شہرت کی بنا پر، بدعت کے الزام میں، عمر رسیدہ ہونے کی وجہ سے؟
درست جواب ہے زیادہ شہرت کی بنا پر۔ امید ہے آپ کو یہ کوئز پسند آیا ہوگا اور آپ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کچھ نیا سیکھا ہوگا۔ اپنے اسکورز ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں اور مزید ایسے اسلامی کوئز کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔